बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। इमरान खान साहब की एहलिया बुशरा बीबी साहिबा की डायरी के चर्चे सुनाई दे रहे हैं। अब वो डायरी हद चढ़ गई है कि जिसके अंदर वो तमाम चीज़ें मौजूद हैं और कहा जा रहा है कि जी बुशरा बीबी जो हैं उनसे अब इन्वेस्टिगेशन होगी, तहकीकात होंगी, उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। अच्छा, ये किस बुनियाद पर कि वो जो डायरी के अंदर चीज़ें मौजूद हैं। फिर उन पर ये इल्ज़ाम है कि जब पुलिस आई, उनसे इन्वेस्टिगेशन करने आई तो उन्होंने पुलिस को रिश्वत के लिए कहा, ऑफ़र की, तो पुलिस ने इनकार किया और उनकी कुछ चीज़ें रिकॉर्ड हो गई हैं। अब उनकी जो कुछ चीज़ें हैं वो रिकॉर्ड हो चुकी हैं और वो मोबाइल के अंदर मौजूद हैं। उनका जो मोबाइल फ़ोन पकड़ा गया, जो इमरान खान साहब का मोबाइल फ़ोन पकड़ा गया, उसके ऊपर भी मैं आता हूँ। लेकिन पहली बात कि जो बुशरा बीबी की डायरी के चर्चे सुनाई दे रहे हैं, सर 5 अगस्त को इमरान खान के घर पर छापा पड़ा। ये मैं तफसीलात आपके सामने शेयर कर रहा हूँ जो मैंने लिखी हैं। 5 अगस्त को इमरान खान के घर पर छापा पड़ा। छापे के वक्त तलाशी ली गई तो तलाशी में डायरी मिली। वो डायरी जो है वो पुलिस के हत्थे चढ़ गई है। अब 2020 की प्रिंटेड डायरी है। ये जो बुशरा बीबी की डायरी, आपने देखा कि ये एक स्कैंडल आया और मीडिया के ऊपर भी इसके ऊपर बड़े तज्ज़िये और तबसरे हो रहे हैं कि 2020 की जो प्रिंटेड डायरी है उस पर जो है वो 2020 की प्रिंटेड डायरी पर 12 जुलाई से पहले के कुछ सफ़हात पकड़कर कमोड में फेंक दिए गए। ठीक है, वो 12 जुलाई से पहले के जो कुछ सफ़हात थे जिसके ऊपर कुछ हैंड रिटन चीज़ें मौजूद थीं, वो पकड़ के फाड़ के कमोड में फेंक दिए। उसके बाद जी इन सफ़ात को रिकवर किया जा रहा है। अब ये किसकी जानिब से किया जा रहा है? जिनके हाथों में मोबाइल फ़ोन है। अब वो सफ़ात जो हैं उनको रिकवर किया जा रहा है। जो जलाने की कोशिश की गई वो भी पकड़ लिए गए। कुछ ऐसे सफ़ात डायरी के जो बुशरा बीबी जलाना चाह रही थी, वो सफ़ात पकड़ कर वो भी अपने पास रख लिए गए हैं कि उसमें क्या क्या चीज़ें मौजूद थीं। अब बुशरा बीबी ने जो पुलिस वालों को करोड़ों रुपए रिश्वत की ऑफ़र की, जब पुलिस ने छापा मारा था इमरान खान साहब की रिहाइशगाह पर और इमरान खान साहब से इन्वेस्टिगेशन के दौरान ये चीज़ें पूछी गई, तो बुशरा बीबी से भी वो दौरान तफ्तीश ये चीज़ें पूछी गई, तो उन्होंने पुलिस वालों को रिश्वत की ऑफ़र की कि आप करोड़ों रुपया लें, आप जाएँ यहाँ से, निकलें। लेकिन पुलिस वालों ने जी करोड़ों रुपये रिश्वत लेने से इनकार किया और बुशरा बीबी का और इमरान खान का दोनों का फ़ोन पकड़ा और कहा कि जी हम ये फ़ोन लेकर जा रहे हैं। पहले तो उन्होंने बड़े प्यार से बुशरा बीबी को और इमरान खान को अपना फ़ोन दें, वो फ़ोन नहीं दे रहे थे। उन्होंने फ़ोन खींचा, फ़ोन पकड़ा और गए। उसके बाद जी डायरी भी ले ली। वो जो डायरी थी जिसके अंदर वो तमाम चीज़ें मौजूद थीं बुशरा बीबी की। अब मैं आगे जाकर आपको ये बताऊँगा कि वो इसकी तरदीद कर रही हैं, सख्ती से तरदीद कर रही हैं। और फ़ोन भी डाटा ट्रेस किया जा रहा है। वो जो फ़ोन पकड़े गए हैं उसमें से वो डाटा ट्रेस किया जा रहा है। वो जो डाटा था, क्या क्या चीज़ें मौजूद थी, क्या क्या इंकशाफात हुए। वो जो फ़ोन था उसके अंदर वो जो टेक्स्ट मैसेजेस थे, वो जो व्हाट्सएप के मैसेजेस थे, वो जो दूसरी चैट्स थी, वो जो इंकशाफात हुए। फिर वो जो मोबाइल के अंदर नोट्स का एक ऑप्शन होता है, वो नोट्स के अंदर उन्होंने कुछ ऐसी चीज़ें लिखी हुई थी। फिर वो जो डायरी है 2020 की प्रिंटेड डायरी जिसके बारे में इंकशाफात हो रहे हैं, उसमें उन्होंने जनरल बाजवा से मुतल्लिक क्या बातें की हैं, ये भी मैं आपको आगे जाकर बताता हूँ। तो उन्होंने डायरी में ऐसी ऐसी चीज़ें लिखी हुई हैं जिससे इमरान खान साहब की सर मुश्किलात में इजाफा होने जा रहा है। और डायरी के अंदर जो चीज़ें मौजूद हैं, देखें, ये कोई मुखबरी हो सकता है जो मुखबरी कर सकता है, वरना सर इतनी पर्सनल चीज़ें किसी के जो है वो रूम के अंदर इतनी पर्सनल चीज़ें पड़ी हों तो कोई इस तरह आकर किसी के बारे में इतनी आसानी से कोई जांच पड़ताल नहीं कर सकता। इसका मतलब कि घर में कोई ऐसा मुखबर है जो ये मुखबरी कर रहा है, या ये हो सकता है कि बुशरा बीबी के कोई करीबी ज़राए ऐसे हैं जो उनकी मुखबरी कर रहे हैं या उनके हवाले से कोई ख़बरें आगे दे रहे हैं। क्योंकि सर होता ना कि बड़े बड़े लोगों को यार साड़ भी होता है, हो सकता है यार कि जान पूछ के किसी ने हरकत की हुई, लेकिन जिसने भी की, ठीक है, एक एक्ट ऑफ प्राइवेसी है, मैं इसको कहता हूँ कि गलत होगा। लेकिन सर जो चीज़ें मौजूद हैं डायरी के अंदर, इस हवाले से अगर बुशरा बीबी से तहकीकात होती हैं तो उनके लिए बहुत पेचीदा किस्म के मसाइल खड़े हो सकते हैं और वो इमरान खान की सियासत के लिए बहुत डैमेजिंग होंगे, जो इमरान खान की सियासत को तबाह कर सकते हैं। अब ये जो डायरी है इसमें जी जनरल बाजवा को मामू और जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को भी कुछ ऐसे अल्फाज से मुखातब किया गया
کہ وہ ڈائری کے اندر جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں اس میں کچھ نام رکھے گئے ہیں بشریٰ بی بی صاحبہ کی جانب سے. انہوں نے جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں ہمارے لیے فاضل جج ہیں عمر عطا بندیال صاحب, آنریبل جج ہیں, سپریم کورٹ کے وہ سربراہ کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں. جنرل باجوہ کے بارے میں انہوں نے لکھا ہے کہ وہ ماموں تھے ہمارے. خیر وہ عزت کا ایک رتبہ دیا نا کہ وہ ماموں تھے عمران خان, چونکہ ان کو بگ باس کہا کرتے تھے, عمران خان صاحب ان کو اپنا باس کہتے تھے. تو یہ چیزیں تو انہوں نے لکھی ہوئی ہیں ڈائری کے اندر. اب یہ ڈائری سے متعلق بشریٰ بی بی صاحبہ تردید کر رہی ہیں سختی سے کہ یہ میری چیزیں نہیں ہیں, میں نے یہ نہیں لکھی, یہ ہینڈ ریٹن میری, یہ جو ہینڈ رائٹنگ ہے یہ میری نہیں ہے, آپ میچ کر لیں, میں اس طرح کی چیزیں نہیں رکھتی. لیکن سر وہ جو چیزیں نکلی ہیں, اب وہ 5 اگست کو جو چھاپا پڑا پولیس کا, اب یہ جو ڈائری پکڑی گئی ہے, جو تفتیش ہو رہی ہے, تو پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو چیزیں لکھی گئی ہیں ڈائری کے اندر یہ کس کی رائٹنگ ہے. اگر تو بشریٰ بی بی تردید کر رہی ہیں سختی کے ساتھ اور وہ خود کہہ رہی ہیں کہ یہ میرے لکھے ہوئے جو ہے وہ ہاتھ سے یہ میرے لکھی ہوئی چیزیں نہیں ہیں, تو سر یہ پھر چیزیں کس نے لکھی؟ سوال تو یہ بنتا ہے. اب جو ڈائری میں لکھا ہوا ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں کہ گورنر راج لگائیں. بشریٰ بی بی نے لکھا ہے کہ گورنر راج لگائیں اور ریلیاں نکالیں, شہر بند کرنے کی تیاریاں کریں, کل سے اتنا پریشر دینا ہے کہ عدالتیں کوئی نیگیٹو فیصلہ نہ دے سکیں. اب اس میں بادی النظر میں اگر دیکھا جائے تو وہ عدالتوں کو پریشرائزڈ کر رہی ہیں اور کہنا چاہ رہی ہیں کہ کسی طرح عدالتیں جو ہیں وہ ایسا فیصلہ نہ دے دیں جس سے ہمارے لیے کوئی مسائل کھڑے ہو جائیں, یا ہمارے لیے کوئی پرابلمز کریٹ ہو جائیں, یا ہمارے لیے کوئی ہرڈلز کریٹ ہو جائیں. اب وہ جو چیزیں وہ بتا رہی ہیں وہ ڈائری کے اندر تو موجود ہیں. ابھی تو میں نے آپ کو کچھ چیزیں بتائیں, نیکسٹ ولاگ پہ ہو سکتا ہے میں آپ کو اور مزید چیزیں رکھوں, آپ کے سامنے انکشافات کروں. تو جو چیزیں انہوں نے لکھی ہیں وہ تو ہتھے چڑھ گئی ہیں, موبائل فون بھی پکڑے گئے ہیں. اب بشریٰ بی بی, اگر بشریٰ بی بی کی دوست فرح گوگی جو اس وقت باہر کے ملک میں بیٹھی, اگر اس کو انٹرپول کے ذریعے پاکستان لایا گیا تو سر آپ کو لگتا ہے کہ بشریٰ بی بی بچ جائیں گی؟ قطعاً نہیں بچ سکتی. وہ وعدہ معاف گواہ بن جائے گی, وہ یہاں پر آ کے گواہی دے دے گی فرح گوگی اور کہے گی کہ جی عمران خان صاحب جو ہیں اور بشریٰ بی بی صاحبہ یہ کام کرتے تھے. یہ ابھی تو عثمان بزدار صاحب ہتھے نہیں چڑھے. جس دن عثمان بزدار صاحب ہتھے چڑھ گئے اس دن ساری کہانی ایسے کھلے گی کہ سارا کچھ وائٹ واش ہو جائے گا, سارا کچھ وائٹ واش ہو جائے گا, چٹا ہو جائے گا, چٹا سفید ہو جائے گا. اور عثمان بزدار جو انکشافات کرے گا وہ بتائے گا کہ اس نے اپنے بھائی کو پنجاب کے سرکاری ٹھیکوں میں کتنے کک بیکس دیے, کس طرح سے کرپشن ہوتی تھی. وہ شہزاد اکبر صاحب اگر پکڑے گئے تو پھر سر کیا ہوگا؟ اندازہ لگائیں نا. شہزاد اکبر صاحب جو عمران خان کی حکومت میں بطور ماسٹر مائنڈ کام کر رہے تھے, وہ ماسٹر تھے ان تمام چیزوں کے, اور الف سے لے کر بے تک جو سارا کچھ ہوتا رہا عمران خان کی حکومت میں, وہ ایک چیز ان کو زبان زدیں عام ہے, ان کی یاد ہے, ان کو زبانی یاد ہے. اور جو انہوں نے کیا, جس طرح کے ان کے کرتوت تھے شہزاد اکبر صاحب کے, وہ بھی ساری چیزیں آئیں گی منظر عام پر. تو عمران خان صاحب کے لیے ان کی اہلیہ مسائل کا سبب بن سکتی ہیں, ان سے تفتیش ہوگی, انٹیروگیشنز ہوں گی. تو انویسٹیگیشن کے دوران یہ چیزیں ساری اگر انہوں نے اپنی زبان سے اگل دیں تو سر وہ تو گئیں, عمران خان صاحب بھی گئے پھر. اور پھر بشریٰ بی بی کے بارے میں عثمان بزدار کبھی نہ کبھی تو یہ انکشاف کریں گے کہ مجھے وزیر اعلیٰ کیسے بنایا گیا. وہ جو کہا جاتا تھا دم درود, میں یہ چیزیں نہیں ڈسکس کرنا چاہتا. دیکھیں وہ کسی کی پرسنل لائف ہے, اس کی ذاتی لائف ہے, میں کسی کی ذاتی لائف میں انٹرفیئر نہیں کرتا. لیکن میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ جو بشریٰ بی بی نے انت میں چاہی ہوئی تھی, انی پائی ہوئی تھی پاکستان کی سیاست کے اندر, بالخصوص پنجاب کی سیاست کے اندر, پھر وہ فرح گوگی جس طرح سے آئے گی, وہ جس طرح سے اس کا بیان قلم بند ہوگا, اس سے انویسٹیگیشن ہوگی, چیزیں سامنے آئیں گی. احسن جمیل گجر کا کیا رول تھا, فرح گوگی کا کیا رول تھا, زلفی بخاری کا کیا رول تھا, ارسلان بیٹا, وہ آڈیو سنی تھی نا بشریٰ بی بی کی, ارسلان بیٹا ایسے کرنا ہے, یہ بنانا ہے, عمران خان صاحب کے بارے میں یہ نیریٹو بنانا ہے. وہ سر ساری چیزیں سب کے سامنے ہیں, کچھ بھی نہیں چھپنا, سارا کچھ ایکسپوز ہو چکا ہے. اب جب یہ میڈیا کے سامنے تمام چیزیں آئیں گی, انکشافات ہوں گے, جب یہ وعدہ معاف گواہ سامنے آئیں گے, تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ بشریٰ بی بی صاحبہ کے لیے مشکلات کھڑی ہوں گی اور وہ کسی بھی وقت گرفتار ہو سکتی ہیں. یہ خبر آپ کو میڈیا پر کسی بھی وقت کسی بھی دن سنائی دے سکتی ہے کہ بشریٰ بی بی کو گرفتار کر لیا گیا, اور یہ ہوگا. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.